তো আল্লাহ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু যখন এই আওয়াজ শুনে তো উনি কি হায় হায় হেদাল্লা ইফতারনা লাগতা হ্যায় লেকিন আমি হামে ছোড়নে কা ফয়সলা কর গয়ে কিউকি হযরত আয়েশা রাদিয়াল্লাহু তাআলা এসে বৈঠি থি চোপড়ি মারতি আর লেকিন আমি আপকে সিনে পর কেসে সার রাখে নি পড়ে থোড়া সা নিম দরাজ হোক বিস্তার হোক তো জব আপনে মার পর মত কো কাহা আল্লাহ কি তাকদীর কো নাফিজ কর तो जिब्रील भी आप दीदा में कहने गया रसूल अल्लाह आपने जाने का इरादा कर लिया तो मेरा भी आज दुनिया में आखिरी दिन है आज के बाद मैं भी कभी लौट के नहीं आऊंगा वही का मुबारक सिलसिला था तो जो चंद लम्हात बाकी थे चंद लम्हात उसमें आपने 23 साल की मेहनत 30 सिफारों का खुलासा और 10 लाख हदीसों का निचोड़ दो जुमलों में बयान करके चले गए ऐ मेरी उम्मत ऐ मेडिकल वाले ऐ साइंस वाले ऐ इंजीनियरिंग वाले ऐ रेडी वाले ऐ जहाज वाले ऐ औरत ऐ मर्द एक नमाज न छोड़ना अस्सलाम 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 एक नमाज न छोड़ना मा मलकत अयमानकुम एक मेरी उम्मत के गरीबों पर रहम कर अफल मिला मा अंत अहलु इन्नक अहलु तक्वा व अहलु मगफिरा रब्बना आतिना وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا كلا يا الله تو ہمارا رب ہے ہم تیری توحید وحدانیت ربوبیت پر ایمان لائے یا اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول ہیں آخری ہیں ان کے بعد کوئی نہیں ہم اس پر ایمان لائے تیری کتابیں حق ہیں تیرے فرشتے حق ہیں تیری جنت جہنم حق ہے موت کے بعد کی زندگی حق ہے ہم اس پر ایمان لائے یا اللہ لیکن عملی طور پر ہم بہت ضعیف ہوئے بہت پیچھے رہ گئے ہمیں معاف فرما دے ہمیں معاف فرما دے یا اللہ یہ دل تیرے لیے تھا تیرے حبیب کی محبت کے لیے تھا لیکن ہم نے اس میں بے شمار بت بٹھا لیے ہیں ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں ہمیں معاف فرما دے یا اللہ ہم نے رسمی طور پر سیرت کے جلسے کیے رواجی طور پر سیرت کے جلسے کیے لیکن تیرے محبوب کی زندگی کو چھوڑ دیا تیرے محبوب کی زندگی کو جدا کر دیا تیرے محبوب کی زندگی سے بغاوت کر دی ہمارے نوجوان بھی باغی ہیں ہمارے لڑکے لڑکیاں بھی باغی ہیں ہم تیری منت کرتے ہیں تو ہمیں معاف فرما دے ہمیں معاف فرما دے تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھے تو نے روکا ہم کوئی نہ روکے تو نے بلایا ہم نے پلٹ کے نہ دیکھا یا اللہ ہم اپنے سارے قصوروں کا آج اعتراف کرتے ہیں تجھے اپنے حبیب سے محبت ہے ہم نے اسی کی محبت میں یا اللہ ان کی یاد میں جمع ہو کر یا اللہ ہم نے یاد کیا تجھے یاد کیا یا اللہ تو فضل فرما کر ہمیں بھی اپنا بنا لے ہمیں بھی اپنا بنا لے ہمیں بھی اپنا بنا لے ہمارے دلوں سے خیر کی محبتیں نکال دے مخلوق کی محبتیں نکال دے اور اپنی اور اپنے حبیب کی محبت ڈال دے ہمیں اپنا بنا لے ہمیں اپنا بنا لے ہم اس غفلت کی زندگی کے ساتھ ہم نہیں مرنا چاہتے ہم ایسی موت نہیں چاہتے میرے مولا کہ تو ہمیں دھتکار دے تو ہمیں ٹھکرا دے تو ہمیں محروم کر دے ہم ایسی موت نہیں چاہتے میرے مولا کہ ہمیں قبر ہمارے لیے ایک عذاب بن جائے اے کریم آقا ہم تیری منت کرتے ہیں ہمارا دل جو گندگیوں سے بھر چکا ہے راستوں سے بھر چکا ہے ہمارا وجود جو نافرمانی کا گٹر بن چکا ہے ہمارے دلوں کو دھو دے ہمارے وجود پاک کر دے تیری عزت کی قسم ہم تیرا بننا چاہتے ہیں تیری عزت کی قسم تجھ سے محبت کرنا چاہتے ہیں تیری عزت کی قسم تیرے محبوب سے عشق کرنا چاہتے ہیں لیکن یا اللہ ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے کہ نفس کے ہاتھوں شکست کھا جاتا ہے ماحول کے ہاتھوں شکست کھا جاتا ہے چاروں طرف نافرمانی کا ماحول ہے آوارگی بے حیائی کا ماحول ہے ایک قدم تیری طرف چلتے ہیں 10 قدم پیچھے جا کرتے ہیں اے کریم آقا
تو اپنا کرم فرما دے، تو ہوائیں چلا دے ہدایت کی، تو ہوا چلا دے ایمان کی، یا اللہ صرف تو ہی ہمارا مطلوب بن جائے، تو ہی ہمارا مقصود بن جائے، تیرے نبی کی محبت ہمارا سرمایہ بن جائے، تو ہمیں یہ توفیق نصیب فرما دے۔ یا اللہ جتنے حاضرین شرکا جمع ہیں، مرد عورت لڑکے لڑکیاں چھوٹے بڑے، یا اللہ پڑھے لکھے ان پڑھ سب کے دلوں میں اپنے اور اپنے حبیب کی محبت کی شمعیں جگا دے، ہمیں اپنا کرا لے، ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں دنیا کے دکھوں سے بھی نجات عطا فرما اور آخرت کی پکڑ سے بھی نجات عطا فرما۔ اے کریم آقا، ان ڈاکٹروں کے پاس یا اللہ جسم کی دردوں کا تو علاج ہے، لیکن یا اللہ موت کی دردوں کا علاج تو کسی کے پاس کوئی نہیں، ہمیں سکرات کی دردوں سے محفوظ فرما، ہمیں سکرات کی دردوں سے محفوظ فرما۔ اے کریم آقا، ہمارے پاس اپنے گھروں کو روشن کرنے کا انتظام ہے، لیکن قبر کو روشن کرنے کا ہمارے پاس کوئی انتظام نہیں، ہماری قبروں کو نورانی فرما، ہماری قبروں کو ٹھنڈا فرما۔ اے مہربان اللہ، ہمیں دنیا کے سورج سے بچنے کے لیے ہمارے پاس چھت کا انتظام ہے، لیکن میرے آقا جب تو محشر کے میدان میں ہمیں ننگا کھڑا کرے گا، کوئی ہمیں پہچانے والا نہیں ہوگا، تیرا سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا، اس دن تیری چھاؤں کے سوا کوئی چھاؤں نہ ہوگی۔ یا اللہ، ہمیں اس دن اپنے عرش کی چھاؤں نصیب فرما۔ اے کریم آقا، جس دن تو آئے گا تیری جنت آئے گی، تیری جہنم آئے گی، اور تو اعلان کرے گا تیری ناراضگیوں کو خریدا۔ یا اللہ، تیری عزت کی قسم، ہم تیری سزا نہیں سہ سکتے، جب تو یہ اعلان کرے گا دے۔ ہم نے تو ٹھیک کرنا چاہا تھا، ہم سے بول نہ سکا،
آج جو بھی خالی ہے کسی عمل کا دعویٰ نہیں، کسی نیکی کا دعویٰ نہیں، صرف تیری رحمت پر دعویٰ ہے، تیرے حبیب کی شفاعت پر دعویٰ ہے، اور ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، تو ہمارے ہاتھ میں کرم فرما، ہماری آخرت کو بنا دے یا اللہ۔